औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शम्मा और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शम्मा लर्निंग एकेडमी। शम्मा लर्निंग एकेडमी में हर सुनने वाले हर देखने वाले को खुशामदीद कहते हैं। डियर्स, आज का हमारा टॉपिक है अर्थ। आज हम बात करेंगे अर्थ यानी ज़मीन के बारे में डिटेल से कि ज़मीन के कितने हिस्से हैं। क्या हमें जो ज़ाहिरी ज़मीन नज़र आ रही है सिर्फ ज़मीन ऐसी ही है या उसके अंदर कुछ और चीज़ें भी मौजूद हैं। तो इसको डिस्कस करने से पहले आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। डियर्स, जैसे कि हम जानते हैं कि हमें ज़मीन पर बहुत सारी चीज़ें नज़र आती हैं, जिसमें पहाड़, दरिया, पौधे, इन सब को देखकर हम लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। ये सब ज़मीन की बालाई सतह पर मौजूद होती हैं, ज़ाहिरी ऊपरी सतह पर मौजूद होती हैं, जिनको हम देख सकते हैं। मगर कभी आप लोगों ने क्या सोचा है कि ज़मीन के अंदर क्या है? क्या इसके अंदर सिर्फ मिट्टी और पत्थर मौजूद है या इसके अलावा भी कोई चीज़ मौजूद है? तो आइए हम जानते हैं कि ज़मीन की साख कैसी है। ये जो मैंने ग्लोब बनाया है, ये मैंने ज़मीन का नक्शा बनाया है, जिसमें आप लोगों को नज़र आ रहा है कि ये ज़मीन के अंदरूनी हिस्से हैं। ज़मीन की सबसे बैरूनी जो लाइन है इसको कहते हैं क्रस्ट यानी कश्र अर्ज़। उसके बाद ज़मीन का अंदरूनी हिस्सा, फर्स्ट वन से सेकंड वाला हिस्सा मेंटल कहलाता है, और उसके अंदर जो एक हिस्सा होता है लास्ट वाला, इसको हम कहते हैं कोर। सबसे पहले हम बात करते हैं क्रस्ट की। तो कश्र अर्ज़ यानी क्रस्ट ज़मीन पर चढ़ी हुई ठोस पत्थरों से बनी पतली सी एक तह होती है। हम ज़मीन की इस बालाई तह पर रहते हैं। ज़मीन की इस तह के कुछ हिस्से पर पानी और खुश्की मौजूद है। जो हिस्सा खुश्की से ढका हुआ हो इसे कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, और जो हिस्सा पानी से ढका हुआ हो उसे ओशियन क्रस्ट कहते हैं। ज़मीन की ये तह दूसरी तहों के मुकाबले में सबसे पतली, जिसकी मोटाई तकरीबन 40 किलोमीटर होती है। अब हम बात करें अगर मेंटल की, तो कश्र अर्ज़ यानी क्रस्ट के नीचे एक और तह मौजूद होती है जिसको मेंटल कहते हैं। ज़मीन की इस तह में दर्जा हरारत ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर मौजूद पत्थर पिघलने लगते हैं और गाढ़ा माया बनाते हैं, जिसे मैग्मा कहते हैं। मैग्मा इस तह में हरकत करता रहता है। इस तह की मोटाई 3000 किलोमीटर है। इस तह की मोटाई 3000 किलोमीटर है। अब हम बात करें कोर की, यानी कि ज़मीन के सबसे अंदरूनी वाले हिस्से की। तो कोर ज़मीन का मरकज़ी हिस्सा होता है और यहाँ का दर्जा हरारत मेंटल से ज़्यादा होता है। कोर दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, एक बैरूनी तह आउटर लेयर में दाती माया होता है, जबकि इसका मरकज़ यानी कि ये सेंटर ठोस धात का बना हुआ होता है। क्या आप जानते हैं कि ज़िलज़ला कैसे आता है? अर्थक्वेक कैसे आता है? जब ज़मीन की प्लेटें, हमारी ज़मीन बहुत से टुकड़ों से मिलकर बनी है, जिन्हें प्लेट्स कहते हैं। जब ज़मीन के अंदर ये प्लेटें एक दूसरे से टकराती हैं तो वो ज़मीन की सतह को लर्जिश देती हैं। ज़मीन की सतह पर वाइब्रेशन पैदा होती है।
زمین کی سطح میں ہلنے یا لرزنے جیسی حرکات کو زلزلہ یعنی ارتھ کویک کہتے ہیں۔ زلزلے کی وجہ سے پیدا ہونے والی توانائی کو ناپنے کے لیے ریکٹر اسکیل استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر زلزلے کی قوت ریکٹر اسکیل پر 4 یا اس سے زیادہ ہو تو تباہی زیادہ ہوتی ہے۔ یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، یہ ہے ریکٹر اسکیل۔ اس کی مدد سے زلزلے کی شدت کو ناپا جاتا ہے۔ اب ہم بات کریں آتش فشاں تو قشر ارض یعنی کرسٹ کا وہ حصہ ہے۔ آتش فشاں قشر ارض یعنی کرسٹ کا وہ حصہ ہوتا ہے جس پر موجود سوراخوں اور دراڑوں میں میگما خارج ہوتا ہے۔ اس مقام کو آتش فشاں کہتے ہیں۔ زمین کی اندرونی سطح سے نکلنے والے میگما کو لاوا بھی کہتے ہیں۔ لاوا بہت ہی گرم ہوتا ہے۔ اس کا درجہ حرارت یعنی ٹمپریچر 800 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ ہوتا ہے، بلکہ یہ 1200 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ یہ درجہ حرارت ابلتے ہوئے گرم پانی کی درجہ حرارت سے 12 گنا زیادہ ہوتا ہے۔ لاوا ٹھنڈا ہونے کے بعد سخت ہو جاتا ہے اور پتھر بن جاتا ہے، جو کہ آپ لوگوں کو اس تصویر میں نظر آ رہا ہے، یہ لاوا ہے۔ لاوا زمین کے اندر سے اس طرح نکلتا ہے۔ زمین کی یہ تہیں ابلے ہوئے انڈے سے مشابہت رکھتی ہیں۔ انڈے کا چھلکا کرسٹ کو ظاہر کر رہا ہے۔ انڈے کا سفید حصہ یہ کرسٹ اور اس کا سفید حصہ مینٹل کو ظاہر کر رہا ہے۔ انڈے کا سفید حصہ مینٹل جبکہ زردی کور کو ظاہر کر رہی ہے۔ قشر ارض یعنی کرسٹ بہت سے ٹکڑوں سے مل کر بنی ہے۔ اس تصویر میں آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے، یہ زمین کی پلیٹس ہیں۔ زمین اس طرح مختلف پلیٹس سے بنی ہوئی ہے۔ ان ٹکڑوں کو پلیٹس کہتے ہیں۔ زمین کی سطح 20 یا اس سے زائد پلیٹوں سے مل کر بنی ہوتی ہے۔ زلزلے آنا، آتش فشاں کا پھٹنا، پہاڑوں کا بننا یا بگڑنا، یہ سب پلیٹوں کی حرکت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ان پلیٹوں کی حرکت کی وجہ سے ہوتا ہے، جیسے کہ آپ لوگوں کو اس تصویر میں نظر آ رہا ہے، آتش فشاں، پہاڑ۔ تو ڈیئرز، کیا آپ جانتے ہیں ہزاروں سال پہلے زمین پر خشکی کا ایک بڑا حصہ موجود تھا۔ آہستہ آہستہ یہ حصہ زمین میں تبدیلیوں کے نتیجے میں ٹکڑوں میں ٹوٹ گیا، جنہیں براعظم یعنی کانٹیننٹس کہا جاتا ہے۔ دنیا میں کل 7 براعظم ہیں۔ پاکستان براعظم ایشیا میں واقع ہے۔ 18 اکتوبر 2005 کو پاکستان میں آنے والا زلزلہ شدید تباہی کا باعث بنا تھا۔ اکتوبر 2005 میں ایک شدید زلزلہ آیا تھا پاکستان میں، جس سے بہت ہی زیادہ تباہی مچی تھی۔ ریکٹر اسکیل پر اس زلزلے کی پیمائش 7.6 تھی۔ ڈیئرز، آج کا ہمارا ٹاپک یہیں تک کمپلیٹ ہوا چاہتا ہے۔ ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں سے میرے 2 سوالات، جس کے آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں مجھے لازمی جواب دینا ہے۔ میرا پہلا سوال ہے، معلوم کیجیے گا کہ براعظم ایشیا میں کون کون سے ممالک شامل ہیں۔ میرا دوسرا سوال ہے، زلزلے کی تباہی سے بچنے کے لیے عمارتوں کی بناوٹ پر کیا کام کیا جا سکتا ہے؟ ان دونوں سوالوں کے جواب اگر آپ لوگ مناسب سمجھیں، ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں لازمی جواب دیجیے گا۔ کل ہم
ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر سے حاضر ہوں گے۔ انشاءاللہ آپ ہماری ویڈیو پوری دیکھیے گا، ضرور پسند آئے گی اور بہت ساری انفارمیشنز بھی ملیں گی، اور آپ لوگوں نے ان انفارمیشنز کو دوسروں تک بھی پہنچانا ہے صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔